हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका होस्ट और आपका दोस्त और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल 5 स्टार यूट्यूब चैनल। जैसा कि आपको पता है कि मैं डेली बुनियाद के ऊपर आपके लिए ख़बरें वगैरह लाता रहता हूं। आज भी इसी तरह ख़बरों का सिलसिला शुरू करते हुए एक अहम ख़बर जो है आपके साथ मैं डिस्कस करूँगा, जो कि मैंने ज़रूरी समझी। ये जो ख़बर है जी, ये है जी हमारे पड़ोसी मुल्क इंडिया के बारे में। हमारे पड़ोसी मुल्क इंडिया के पंजाब के अंदर इस टाइम जो सिचुएशन बनी हुई है, वहाँ पे एक सिख रहनुमा है जिसका नाम है अमृतपाल सिंह। उसके ख़िलाफ़ जो इस टाइम इन्होंने इंडिया की पुलिस ने जो क्रैकडाउन किया हुआ है, उसका नतीजा ये निकला है कि एक और वीडियो जो है अमृतपाल ने एक नई वीडियो जो है वो रिलीज़ कर दी है। और जो वहाँ के जो अदारे हैं उनके ऊपर एक दफ़ा फिर उसने सवालिया निशान जो है वो खड़ा कर दिया है। बढ़ते दिनों के साथ ही वो जो है वो अपने यानी कि वीडियोज़ वगैरह अपनी रिलीज़ कर रहा है। और जो अदारे हैं, जो इंडिया के जो अदारे हैं, जो बिल्कुल ही ज़ीरो होके रह गए हैं, वो उसका सुराग लगाने से कासर है। वो उसका पता लगाने से जो है वो कासर है। और एड़ी चोटी का जोर लगाने के बावजूद भी जो है अमृतपाल सिंह जो है वो पुलिस के जो है वो हाथ नहीं आ रहा। और जो सिख कौम है उनमें बड़ा गुस्सा और बड़ा जो है वो जोश पाया जा रहा है अमृतपाल के ख़िलाफ़। जो क्रैकडाउन जो वहाँ की इंतज़ामिया ने, जो दिल्ली ने जो किया हुआ है, उसके ख़िलाफ़ सिख जो हैं वो जो बड़े गम गुस्से में है कि ये गलत हो रहा है। क्योंकि ये पूरी दुनिया के अंदर सबको पता है कि ये जो क्रैकडाउन है ये बेबुनियाद है। और ये जो है ये अमृतपाल के ख़िलाफ़ जो क्रैकडाउन हो रहा है ये बिल्कुल गलत हो रहा है। और ये हुकूमती पर्चा दिया गया उसके ख़िलाफ़, कोई इतनी बड़ी बात नहीं थी लेकिन बात को बड़ा बनाया गया। और क्योंकि उनको पता था कि आज इसने थाने के ऊपर हमला किया और कल को ये जो है हमारी दिल्ली के ऊपर जो है वो अटैक कर सकता है, लिहाजा इस वजह से डर के जो है इन्होंने जो है इसके ख़िलाफ़ क्रैकडाउन शुरू किया। जो नए व्यूवर्स हैं जो मेरे साथ अभी कनेक्ट हुए हैं, उन्हें मैं सारी सूरत हाल एक दफ़ा फिर से बताता चलूँ। ये जी हमारे पड़ोसी मुल्क इंडिया का एक सिख रहनुमा है जिसका नाम है अमृतपाल। उसने कुछ दिन पहले उसने उसके ख़िलाफ़ एक झूठी FIR काटी गई थी, जिसके ख़िलाफ़ जो है उसने एक्शन लेते हुए उसने एक थाने के ऊपर जो है अटैक किया था। और अपने एक साथी को जो है उसने वहाँ पे उसका SP के साथ उसके मुज़ाकरात हुए थे। मुज़ाकरात के बाद उसके साथी को भी छोड़ दिया गया था और उसकी जो है वो पर्चे को भी खारिज कर दिया गया था। लेकिन उसके बाद जो है दिल्ली को ये बात हज़म नहीं हुई और दिल्ली ने जो है वो उस रहनुमा अमृतपाल के ख़िलाफ़ जो है क्रैकडाउन शुरू कर दिया। 100-200 जो बंदा है उसका अमृतपाल का वो उन्होंने उठा लिया, उसके चाचे को गिरफ़्तार कर लिया। इस तरह उसके नज़दीकी जितने भी साथी और रिश्तेदार थे उन्हें पकड़ लिया गया और उसके ख़िलाफ़ भी जो है क्रैकडाउन शुरू कर दिया गया। और इंडियन मीडिया जो है वो आपको पता है झूठा तरीन मीडिया है वो, ठीक है। वो झूठ बोलना उनका जो है वो मामूल है इंडियन मीडिया का, कि वो झूठ पे झूठ बोलता है। इसी तरह झूठ पे झूठ बोलने की वजह से जो है अमृतपाल अभी तक जो है वो पुलिस के हाथ नहीं आ सक रहा। इंडियन मीडिया कभी उसको कहता है कि जी ये वो राजस्थान में है, कभी कहता है कि जी वो जो है वो फलानी जगह पे, कभी कहता है वो वहाँ पे है, कभी कौन से गेटअप में दिखा रहा है, कभी उसको दिखा रहा है वो मोटरसाइकिल पे जा रहा है, कभी दिखा रहा है वो जो है वो रक्शे फटे हुए जा रहा है, कभी वो दिखा रहे हैं उसको वो पैदल चलता हुआ जा रहा है। तो इसी तरह से जो है इंडियन मीडिया ने जो मजाक है, एक मजाक का माहौल बनाया हुआ है। और जो उनके इदारे हैं वो बिल्कुल ज़ीरो होके रह गए हैं। कोई बंदा जो है उनका जो है अभी तक वो सुराग नहीं लगा सके अमृतपाल सिंह का। और अमृतपाल सिंह ने पहले एक वीडियो बयान एक रिलीज़ किया, उसके अंदर उसने अपनी कौम को जगाया। उसने अपनी कौम को कहा कि उठें, यही टाइम है, बाहर निकलें और जो है आप इस बात का जो है वो ख़िलाफ़ खड़े हों, मेरी गिरफ़्तारी के ख़िलाफ़ खड़े हों। उसने अपनी कौम को जगाया और उसने सन 84 का भी जिक्र किया कि जब भिंडरावाले के ख़िलाफ़ फ़ौजी ऑपरेशन किया गया था और भिंडरावाले को मारा गया था बेबुनियाद, उसके ऊपर जो है उनके टेम्पल के ऊपर भी हमला किया गया था।
تو اس نے اس بارے میں بھی اس نے ذکر کیا اور اس نے اپنی قوم کو کہا کہ اٹھیں یہی ٹائم ہے، آپ گھروں سے باہر نکلیں، جس طرح 84 میں ہوا تھا کہ ہر بندہ گھر سے باہر آ گیا تھا، یہ ٹائم ہے آپ نکلیں۔ اور اس کے بعد اب دوسرا ویڈیو اس نے جو ریلیز کی ہے وہ جو ہے بڑا ایک یہ جو لا انفورسمنٹ ادارے ہیں انڈیا کے، ان کے لیے جو ہے یہ ایک کویسچن مارک ہے، کیونکہ وہ پہلا ویڈیو اس نے جاری کیا یہ کچھ نہیں کر سکے، اب دوسرا ویڈیو بھی اس نے اپنا جاری کر دیا، اس کے اندر بھی جو ہے وہ بتا رہا ہے کہ یہ لوگ جو بھی کر رہے ہیں غلط کر رہے ہیں۔ میں جو ہوں وہ کہہ رہا ہے کہ میں بالکل صحیح سلامت ہوں، میرا یہ بال بھی باقا نہیں کر سکے، اور وہ اپنی قوم کو جو ہے وہ بتا رہا ہے، اپنی جو سکھ سنگتیں ہیں ان کو کہہ رہا ہے کہ آپ لوگ آپس کے اندر اتحاد پیدا کرو، ٹھیک ہے، اور جو ہے آپ اکٹھے ہو، آپ میرے حق کے اندر جو ہے وہ بات کرو، اور جو ہے آپ ان کے خلاف کھڑے ہو، یہ غیر قانونی کر رہے ہیں، انہوں نے میرے خلاف غیر قانونی کریک ڈاؤن کیا ہے۔ اور اس نے یہ بھی واضح کیا، اس نے کہا جی کہ یہ سمجھ رہے ہیں شاید میں ملک چھوڑ دوں گا اور باہر سے بیٹھ کے ویڈیوز وغیرہ ڈالوں گا، اور بھی ایسا میں بالکل نہیں کروں گا، میں اپنے ملک کے اندر رہوں گا، ٹھیک ہے، اور میں جو ہے اپنے ملک کو چھوڑ کے نہیں جاؤں گا، میں اپنے لوگوں کو چھوڑ کے نہیں جاؤں گا، کیونکہ میں اپنے لوگوں کے لیے کھڑا ہوں۔ اور اس نے کہا جی مجھے پتا تھا کہ میں کبھی نہ کبھی میرے ساتھ ایسا ہوگا، ٹھیک ہے، اس نے کہا جی اس لیے میں ہمیشہ تیار رہتا تھا۔ اور اس کی جو بیوی ہے اس کا بھی بیچ میں بیان آیا، اس کی بیوی نے بھی بتایا ہے، اس نے بتایا کہ جی وہ اکثر مجھے کہتا تھا کہ جی جو میں راستے پہ چل رہا ہوں مجھے نہیں پتا کہ کل میرے ساتھ کیا ہوگا، اور اس کی بیوی نے بھی یہ بات کہی ہے کہ جی مجھے پتا تھا کہ جو کبھی نہ کبھی امرت پال کے ساتھ اس طرح کا وقوع ہو سکتا ہے، کیونکہ وہ ایک قومی مسئلے کے اوپر بات کرتا تھا، وہ ایک قوم کے لیے بات کرتا تھا، اس لیے مجھے پتا تھا، اور ہمیشہ میں ان کے ساتھ یہی بات کرتی تھی کہ اگر کبھی ایسا ہو گیا تو کیا ہوگا، تو انہوں نے کہا جی کہ جان جو ہے وہ رب کے ہاتھ میں ہے۔ اور اسی طرح انہوں نے امرت پال سنگھ نے اپنے انٹرویو اپنے ویڈیو بیان میں بھی یہی کہا کہ اس نے کہا جی موت تو ایک دن آنی ہے، ٹھیک ہے، اس سے تو کوئی بھی بندہ جو ہے وہ منہ نہیں پھیر سکتا، موت آنی ہے، لیکن ٹھیک ہے جو میں موت سے نہیں ڈرتا، ٹھیک ہے، اور جس طرح میں بات کرتا تھا میں ویسے ہی کرتا رہوں گا، ٹھیک ہے، اور ان لوگوں نے بڑی کوشش کی ہے لیکن یہ لوگ میرا بال بھی باقا نہیں کر سکے، ٹھیک ہے، اور اس کی جو وائف ہے اس کا بھی بیان آیا ہے، ٹھیک ہے، اسی طرح سے اس کے کافی سارے بندے جو ہیں انہوں نے اٹھا لیے ہیں، 200-250 بندہ جو ہے ان کو اٹھا لیے، جس میں اس کا چاچا بھی ہے، اس کے رشتہ دار بھی ہیں، اس کے عزیز بھی ہیں، اور اس کی جو تنظیم ہے اس کے لوگ بھی ہیں، وارث پنجاب دے کے۔ تو یہ سچویشن جو ہے یہ چل رہی ہے پنجاب کے اندر، بڑا جو ہے وہ وہاں پہ ایک انارکی کا جو ہے سما جو ہے بندھا ہوا ہے ہمارے پڑوسی ملک پنجاب کے اندر، کیونکہ یہ جو سینکڑوں سکھ جو ہے وہ اس کے خلاف سراپا احتجاج بھی ہے، وہ امرت پال کے حق میں ہیں، اور امرت پال کے حق میں وہ جو ہے پروٹیسٹ بھی کر رہے ہیں، وہ حکومت سے کہہ رہے ہیں کہ آپ یہ جو کچھ بھی کر رہے ہیں ناجائز کر رہے ہیں، اور لیکن جو دلی حکومت ہے وہ کسی قسم کا جو ہے وہ بات کرنے کو تیار نہیں ہے، ٹھیک ہے، وہ کسی قسم کی کوئی جو ہے کنفلکٹ، وہ کسی قسم کی کوئی انڈرسٹینڈنگ کرنے کو تیار نہیں ہے، وہ صرف ایک ہی بات چاہتے ہیں، وہ چاہتے ہیں کہ پنجاب کے اندر جو ہے حالات خراب ہو، ٹھیک ہے، ظاہری سی بات ہے جب وہ اسے پکڑیں گے امرت پال کو تو حالات ظاہری سی بات ہے خراب ہوں گے، سکھ جو ہیں وہ کھلم کھلا ان کا جو ہے وہ ویرودھ کریں گے، اور ظاہری سی بات ہے پھر حالات خراب ہوں گے، اور جیسا 84 میں ہوا تھا اس طرح کی سچویشن بھی پیدا ہو سکتی ہے، کیونکہ پولیس نے جو ہے وہ فل کریک ڈاؤن جو ہے امرت پال سنگھ کے خلاف جو ہے وہ کیا ہو اس ٹائم جو ہے وہ کیا ہوا ہے، اور امرت پال سنگھ جو ہے اس نے بتایا، اس نے کہا جی کہ میں بالکل ٹھیک ہوں، مجھے یہ میرا کچھ بھی نہیں کر سکتے، اس نے اپنی قوم کو جو ہے اس نے بتا دیا، اس نے کہا جی یہ میرا بال بھی باقا نہیں کر سکتے۔ تو باقی اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان کو دیجیے اجازت، ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں کسی اگلے ٹاپک کے ساتھ۔ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، اسے لائک کریں، آل نوٹیفیکیشن کے اوپر کلک کریں تاکہ تمام لیٹسٹ آنے والی میری ویڈیوز جو ہیں وہ آپ تک پہنچ سکے، ٹھیک ہے، تو اس کے ساتھ ہی مجھے دیجیے اجازت، ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں، اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔